نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. عن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تبارك وتعالى وجبت محبتي للمتحابين فيا والمتجانسين فيا والمتزاورين فيا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قابل صد احترام حضرت رئیس جامعہ خانوادہ وستانوی کے حقیقی ترجمان حضرت ناظم صاحب، شعبہ افتاء کے روح روا حضرت اقدس حضرت مفتی صاحب اور معزز مفتیان کرام اور مہمانان عظام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قبل اس کے کہ میں اس اجتماع اور علمی بزم کے وجہ انعقاد پر لبکشائی کروں، مناسب سمجھتا ہوں کہ آئے ہوئے مفتیان کرام بحیثیت مہمانان عظام کا شکریہ ادا کروں، ان کو خیر مقدمی کلمات کہوں جنہوں نے اپنی تمام تر مصروفیات اور مشغولیات کے باوجود حضرت رئیس جامعہ کے ندا پر لبیک کہا. بارش کے ان ایام میں سفری مشقتوں کو برداشت کر کے مختلف علاقوں سے تشریف لا کر اس بزم کو کامیاب بنایا. فأقول أرحب بقدومكم الميمون ترحيبا حارا من أعماق قلبي وأقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم في رحاب الجامعة جامعتكم العريقة. حضرات علماء کرام، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کرونا وبا اور اس کے نتیجے میں مسلط کی گئی اس سے بڑی ناگہانی آفت یعنی لاک ڈاؤن کی وجہ سے جہاں زندگی کے دیگر شعبہ جات متاثر ہوئے تھے، وہیں تعلیمی شعبہ بھی بہت ہی زیادہ متاثر ہوا تھا. اس کے باوجود جامعہ اور ارباب جامعہ نے طلبہ کے قیمتی اوقات کو یوں ہی ضائع ہونے سے بچانے کے خاطر اپنے نظام میں حسب و ترمیم کر کے طلبہ کے تعلیمی مراحل کو بہت حد تک قابو میں لانے کی کوشش کی. جن طلبہ نے درمیان سال جامعہ میں حاضری دی، تعلیمی اصول کی پابندی کی، انہیں مناسب اوقات میں شہادت فضیلت سے نوازا اور اس طرح ان کے قیمتی لمحات زندگی کو ضائع ہونے سے بچا لیا. اسی کی ایک کڑی بلکہ یوں کہوں باقیات الصالحات یعنی شعبہ افتاء کے طلبہ کی فراغت ہے جنہوں نے گزشتہ سال ماہ محرم میں شعبہ افتاء میں داخلہ لیا تھا اور اب ان کا سال مکمل ہونے جا رہا ہے. سامعین، افتاء جیسے عظیم منصب کی اہمیت کو پیش نظر رکھتے ہوئے منتظمین دارالافتاء نے طلبہ افتاء سے وہ تمام لازمی چیزیں پوری کرائی جو متخصصین فی الافتاء کے لیے رسمی طور پر ضروری گردانی جاتی ہے. اس کے بعد تقسیم اسناد کی مجلس کو منعقد کرنے کا فیصلہ لیا جس کی رونق آپ معزز مہمانان کرام ہیں. سامعین ذی وقار، جس طرح باغبا اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے ننھے پودوں کو ایک بار آور اور سمر آور باغیچے کی شکل میں دیکھنا چاہتا ہے، جس طرح ایک مالی کی تمنا ہوتی ہے کہ اس کی آبیاری، اس کی رخوالی، اس کی نگرانی سے سینچا ہوا گلشن اوروں کے لیے راحت جاں کا ساما بنے، نظر نواز، دلکش، دلچسپ منظر پیش کرے، ایک دہکا دن و رات کی قد و کاوش کے بعد جس طرح اپنی بوئی ہوئی فصلوں کو پکی ہوئی دیکھنا چاہتا ہے، اسی طرح مسلسل تک و دو کرنے والے، اسباب حصول علم کو فراہم کرنے والے محتمیم و بانی، شب و روز تعلیم و تربیت سے آراستہ و پیراستہ کرنے والے استاذ کی بھی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے تربیت یافتہ افراد امت کے لیے مشعل راہ بنے، چراغ رشد و ہدایت بنے، وہ اپنے علمی فیض کو عام دیکھنا چاہتے ہیں.
حضرات مفتیان کرام، دارالافتاء کی تاسیس کو 15 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ مفتیان کرام کی ایک بڑی جماعت اس دانش کدے سے فارغ ہو چکی ہے اور اپنے اپنے علاقہ جات میں دینی خدمات انجام دے رہی ہیں۔ اکابرین جامعہ کی دیری نہ تمنا تھی کہ ان تمام مفتیان کرام کو کسی علمی مناسبت سے جوڑا جائے اور ان کی مصروفیات سے آگہی حاصل کی جائے۔ قیمتی نصائح، اہم ہدایات، خصوصاً حالات حاضرہ کے تقاضوں سے انہیں روشناس کرایا جائے، یہ مقصد عظیم بھی اس بار رونق محفل کی بنیادی وجہ ہے۔ نہ اداس ہو نہ ملال کر کسی بات کا نہ خیال کر، کئی سال بعد ملے ہم تیرے نام آج کی شام ہے۔ آنکھ بھر آئی کسی سے جو ملاقات ہوئی، خشک موسم تھا مگر ٹوٹ کے برسات ہوئی۔ چونکہ آج کی نشست کا خطاب بہت ہی اہم ہے، اس لیے میں تعارفی اور خیر مقدمی کلمات کو مزید طول نہ دیتے ہوئے بزم کا آغاز کرنے کے لیے، مستقل آغاز کرنے کے لیے مفتی جلال الدین کو دعوت دیتا ہوں، وہ آئے اور بزم کی کارروائی کو آگے بڑھائے۔